अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोईद पीरज़ादा इन वाशिंगटन। 23 मई 2024 जुमेरात का दिन, सियासी दिन जो है वो पाकिस्तान में तकरीबन तकरीबन ख़त्म हो चुका है और इस लम्हे के बाद कोई मज़ीद पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स होनी नहीं है। और जो दिन भर की डेवलपमेंट्स हुई हैं और ख़ासी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स हैं, जो मैं आपके सामने रख सकता हूँ। इन डेवलपमेंट से ज़्यादा इनका जो बैकग्राउंड पस-ए-मंज़र एनालिसिस है, वो ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और मैं इसकी डॉट कनेक्टिंग भी आपके सामने करूँगा। लेकिन एट द सेम टाइम मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि इस वक़्त इंटरनेशनल एरेना पे बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स हो रही हैं, जिसकी वजह से इसराइल की ज़ायनिस्ट लीडरशिप और उसके जो ज़ायनिस्ट बैकर हैं, अमेरिका के अंदर वो बड़े परेशान हैं। इन डेवलपमेंट्स का ताल्लुक मशरिक़ वस्ता से भी है, ईरान के हवाले से जो एनालिसिस आ रहा है, उससे भी है। इनका ताल्लुक इसराइल के अंदर के डायनामिक से भी है, इनका ताल्लुक अमेरिका और यूरोप के अंदर के डायनामिक से भी है। इस वीलॉग में मैं इसे डिस्कस नहीं करूँगा, एक अगले वीलॉग में मेरी कोशिश होगी कि मैं बहुत ज़्यादा इसके ऊपर फ़ोकस करूँ। अभी तो चलते हैं सीधे पाकिस्तान, जहाँ मैंने ख़ासी दिन की इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स देखी हैं और इन डेवलपमेंट्स का एक बैकग्राउंड पस-ए-मंज़र है, जिसे मैं एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। सबसे पहले आप देखें कि अब से कोई तकरीबन 3-4 घंटे पहले, ज़्यादा ही हो गए होंगे, लेकिन उमर अयूब साहब ने, साथ उनके शंदाना गुलज़ार साहिबा भी थीं, उन्होंने अडयाला जेल के बाहर खड़े होके एक प्रेस टॉक की और ये प्रेस टॉक उन्होंने की इमरान खान साहब से मुलाकात करने के बाद। इस प्रेस टॉक का जो क्लिप है, उसको आप पीटीआई की ऑफ़िशियल यूट्यूब चैनल के ऊपर देख सकते हैं। ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, हो सकता है इसकी इम्पोर्टेंस को बहुत से लोग नज़रअंदाज़ भी कर दें। मैंने एक बात बड़ी इंटरेस्टिंग ये भी देखी है कि वैसे तो पाकिस्तान ये जो पीटीआई ऑफ़िशियल यूट्यूब चैनल है, इसके अक्सर जो क्लिप्स होते हैं और इसकी जो वीडियोज़ होती हैं, उनको कोई बहुत ज़्यादा पज़ीराई नहीं मिलती, उसको बहुत ज़्यादा देखा नहीं जाता, उसकी ट्रैफ़िक ज़्यादा नहीं होती, व्यूज़ ज़्यादा नहीं होते। लेकिन जब उमर अयूब साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस होती हैं, प्रेस टॉक होती है, तो सडनली जो क्लिप्स की व्यूअरशिप है, वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। और इसी तरह से जब खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर अली अमीन गंडापुर की कोई प्रेस टॉक होती है, उनका कोई क्लिप होता है, उसकी भी व्यूअरशिप जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। आपको पता है मैं थोड़ा-सा साइंस का बंदा हूँ, मैं कुछ अरसे से बहुत ज़्यादा मेहनत भी कर चुका हूँ इन चीज़ों में। वैसे तो मैं आईटी में बहुत ही निकम्मा और नाबल था, लेकिन हालात ने मजबूर कर दिया इन चीज़ों को स्टडी करने में। और मैंने आपको पिछले 2 वीलॉग्स में बहुत तफ़सील से बताया, लेकिन टुवर्ड्स द एंड बताया था वीलॉग के, शायद कुछ लोग नज़रअंदाज़ कर गए हों, कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर से ये बात निकल चुकी है कि तकरीबन 40 अरब रुपए का एक प्रोजेक्ट है, जो डिजिटल इन्फॉर्मेशन इंफ्रास्ट्रक्चर इनिशिएटिव, DI3 उसको, DI रेज़ टू पावर 3, डिजिटल इन्फॉर्मेशन इंफ्रास्ट्रक्चर इनिशिएटिव जो है, जिस पे अंदाज़न कोई 18 अरब रुपया तो अब तक खर्च हो चुका है, जो माली साल गुज़र चुका है, और मज़ीद 20 अरब रुपया मिनिस्ट्री ऑफ इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ने माँगा है। ये एक बड़ा सोफिस्टिकेटेड प्रोजेक्ट है, जिसमें इस वक़्त हज़ारों लोग काम कर रहे हैं डिफरेंट टीम्स में, और इसका मकसद ये है कि सोशल मीडिया को आप इस तरह से रेगुलेट करें, यूट्यूब की ट्रैफ़िक को, गूगल की ट्रैफ़िक को, तमाम चीज़ों को। सिर्फ़ ट्विटर इनसे कंट्रोल नहीं हो सका, उसके एल्गोरिदम में ये ब्रेक डाउन नहीं कर सके, उनकी ऑर्गनाइज़ेशन से इनकी कोऑपरेशन जो है, वो नहीं हो सकी। तो बहरहाल उसका मकसद ये है कि आपने ट्रैफ़िक को इस तरह से रेगुलेट करना है कि जो रिस्पॉन्सिबल कमेंट्री करते हैं, या जो रिस्पॉन्सिबल कमेंट है, जो एक एक्सेप्टेबल कमेंट है, उसको तो टायर लग जाते हैं, ट्रैक्शन हो जाती है, और जो गैर मकबूल, अनएक्सेप्टेबल है, जिनके साथ अच्छी बातचीत नहीं है, अच्छी इक्वेशन नहीं है, वो वाला जो वीडियो कंटेंट है सोशल मीडिया पे, वो छुप जाता है, उसकी विजिबिलिटी रिड्यूस हो जाती है। बाकी जिसको ये बात समझ आ जाए उसका भला, जिसको ना समझ आए उसका बड़ा भला। ये आप लोगों की अपनी कॉमन सेंस और इंटेलिजेंस पे है कि आप यूट्यूब्स के ऊपर देखें और आप देखें कि वहाँ पर किस किस्म की डेवलपमेंट्स जो हैं वो हो रही हैं। ये मैं आपके ऊपर छोड़ देता हूँ। अब आएँ कि इसमें उन्होंने कहा क्या? उन्होंने एक इमरान खान साहब का बड़ा इम्पोर्टेंट एक मैसेज यहाँ पर उमर अयूब साहब ने कन्वे किया, और ये मैसेज जो है, ये बड़ी आसानी से इसकी इम्पोर्टेंस और इसकी इम्प्लिकेशंस जो हैं वो नज़रअंदाज भी हो सकती हैं, लेकिन आपने इसको नज़रअंदाज नहीं करना। इसीलिए मैंने कहा था कि पस मंज़र, बैकग्राउंड एंड कॉन्टेक्चुअलाइजेशन जो है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। उमर अयूब खान साहब ने कहा कि इमरान खान ने ये कहा है, और ये पॉइंटेड रेफरेंस है टूवर्ड्स हमाद अजहर एंड टूवर्ड्स मियाँ असलम इकबाल साहब। लेकिन हमाद अजहर, अच्छा, मियाँ असलम इकबाल साहब ने बड़ा सफ़र किया है, जिस तरह से उनकी बेटी की शादी थी, जिस तरह से उनको रूपोश होना पड़ा, जिस तरह से वो लाहौर में थे ही नहीं, मई 9 के वाक़यात में जिस तरह से उनको इम्प्लीकेट किया गया और जिस तरह से वो खड़े रहे। बट यहाँ पर जो पॉइंटेड रेफरेंस है वो ये है कि अगर इन लोगों को, जिनको अब इमरान खान ने कहा है कि आप बाहर निकलें और पंजाब की लीडरशिप को लीड करें, पंजाब की पॉलिटिक्स को, तो उमर अयूब साहब ने कहा कि इमरान खान ये कहते हैं कि अगर इन्हें एबडक्ट किया गया, इन्हें अगवा कर लिया गया, अगवा करके इनसे तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ स्टेटमेंट्स या प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कराई गई, इनकी कोई स्टेटमेंट्स सामने आई, तो हम ना सिर्फ उसे कंडेम करेंगे, उसके ऊपर एहतजाज करेंगे और अदालतों में जाएंगे, वर बल्कि
ہم ان اسٹیٹمنٹس کو ماننے سے انکار کر دیں گے، اور عمر اور حماد اظہر اور میاں اسلم اقبال یا جو اور بھی پی ٹی آئی کے لیڈر ہوں گے، وہ اس کے بعد انہیں تحریک انصاف سے نہیں نکالا جائے گا، انہیں وہ تحریک انصاف کے اندر ہی رہیں گے۔ اب یہ بڑی انٹرسٹنگ اسٹیٹمنٹ ہے، بیکاز آپ جانتے ہیں کہ 9 مئی 2023 کے بعد جب تحریک انصاف کے بہت سے لوگوں کو زبردستی ان سے پریس کانفرنسز کروائی گئیں، ڈرا دھمکا کے، ہراساں کر کے، کچھ لوگوں سے پریس کانفرنس نہیں بھی کروائی گئیں، لیکن ان کو کہا گیا، جیسے فواد چودھری کا کیس ہے، کہ آپ استحکام پاکستان پارٹی جوائن کر لیں، ادھر چلے جائیں، ادھر چلے جائیں۔ کچھ لوگوں نے تو خیر بڑی مطلب بالکل ہی کھلم کھلا انہوں نے واردات ڈال دی نا، جیسے پرویز خٹک صاحب ہیں، جیسے محمود خان ہے، وہ تو ایک الگ کیس میں، لیکن اور بھی بہت سے لوگ ہیں جنہوں نے وہ تو سب کچھ نہیں کیا جو پرویز خٹک نے کیا، لیکن انہوں نے ان پہ پریشر تھا، جس میں فواد چودھری کی اگزامپل آپ کے سامنے آتی ہے، ان کے اپنے بھی انٹرسٹ ہوں گے اس میں۔ اب وہاں تو عمران خان صاحب نے اپنے آپ کو اس سے مکمل طور پہ ڈسٹنس کر لیا، اور انہوں نے ایک اصول اور ایک پرنسپل جو ہے وہاں پہ انہوں نے لے ڈاؤن کیا، اور آپ کو پتا ہے کہ اس پہ وہ کاربند رہے، جس کی زد میں شیخ رشید بھی آتے ہیں، جو ادروائز پچھلے گزشتہ کئی برس میں بہت ہی لوئلٹی کے ساتھ عمران خان کے ساتھ کھڑے رہے، بڑی ان کی وفاداری اور بڑا ایک انس تھا۔ اب عمران خان صاحب نے جو یہ ایکسیپشن کریٹ کی ہے، جس کا عمر ایوب نے بتایا ہے، کیا اس ایکسیپشن کا اطلاق محض حماد اظہر، میاں اسلم اقبال اینڈ ہینس فارورڈ، کیا عمران خان صاحب نے یہ موجودہ سیٹس آف سرکمسٹانسز کے اندر 9 مئی 2023 کے ایک برس کے بعد جو سیٹس آف سرکمسٹانسز ہیں اس میں انہوں نے یہ پوزیشن اختیار کی ہے؟ کیا عمران خان صاحب نے یہ پوزیشن اختیار کرتے ہوئے اس کی وائڈر امپلیکیشنز اور انٹرپریٹیشن کے اوپر غور کیا ہے، یا بینگ این امپورٹنٹ لیڈر انہوں نے یہ پوزیشن لی ہی اس لیے ہے کہ وہ ایک راستہ جو ہے وہ بنانا چاہتے ہیں؟ بیکاز یہاں پر فواد چودھری کے لیے، ملیکہ بخاری کے لیے، شیخ رشید کے لیے، اور جتنے بھی لوگ ہیں ان سب کے لیے کم از کم ایک امید، ویدر اس میں یہ پریکٹیکلی ٹرانسفارم ہوتی ہے یہ چیز یا نہیں ہوتی، لیکن ایک امید کی کرن یہاں پر پیدا کر دی ہے عمران خان نے، کہ جن لوگوں سے زبردستی کر کے اسٹیٹمنٹس دلائی گئی ہیں ان کی واپسی کا راستہ جو ہے وہ تحریک انصاف کے اندر ہو سکتا ہے۔ بٹ دیٹس ناٹ دی اونلی پوائنٹ جو عمر ایوب نے یہاں پہ کہا۔ ایک اور بھی عمر ایوب صاحب نے بڑی پوائنٹڈ یہاں پہ ٹرم جو ہے وہ استعمال کی، اور وہ ہے فرد واحد کی۔ اگر آپ گزشتہ چند دنوں کا پی ٹی آئی کا پولیٹیکل ڈسکورس دیکھ رہے ہوں، گزشتہ 10-15 دن کا، تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ تحریک انصاف کے بہت سے لیڈرز جو ہیں وہ ایک ٹرم استعمال کرتے ہیں، فرد واحد، سنگل پرسن، ایک شخص کے فیصلے۔ آج انہوں نے کہا کہ یہ فیصلے جو اس وقت کیے جا رہے ہیں یہ فرد واحد کے فیصلے ہیں، اور نام نہیں لیا گیا کہ فرد واحد کون ہے، لیکن انڈرسٹینڈنگ ہے کہ اشارہ بڑا کلیئرلی جو ہے پاکستان کے موجودہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب کی طرف اشارہ ہے کہ فرد واحد یہ فیصلے کر رہا ہے، اور یہ فرد واحد فیصلے کر رہا ہے، یہ فیصلے اداروں کے نہیں ہیں، یہ ادارے کے نہیں ہیں، یعنی یہ فیصلے پوری ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے نہیں ہیں۔ یعنی یہاں پر اب بڑے آفیشیل فارمل طریقے سے پاکستان کے آرمی چیف کو اور پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو عمران خان اور تحریک انصاف ان کے درمیان ایک ڈسٹنکشن پیدا کر رہے ہیں، ڈسٹنگوش کر رہے ہیں، انہیں ایک دوسرے سے الگ کر کے دیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور یہ وہ چیز ہے جو کہ پاکستان کے آرمی جو ٹاپ کے جنرلز ہیں اس کے اوپر مرنے کو وہ تیار ہو جاتے ہیں، بیکاز ان کا جو سارا ڈیفینس ہے، ان کی جو سارا ایکسکیوز ہے وہ یہی ہے کہ یہ ادارہ نہیں، یہ بندہ نہیں ہے۔ یہ آپ کو یاد ہے کہ ایک پاکستان کے ٹیلی ویژن اینکر پرسن ہیں، بہت بڑے ویلاگر بھی ہیں، ان سے جب ایک بڑی امپورٹنٹ شخصیت جو ہیں انہوں نے ملاقات کی تو ان کو انہوں نے یہی کہا کہ آپ ایک ادارے سے بات کر رہے ہیں، یعنی وہ اپنے آپ کو انسان سمجھتے ہی نہیں ہیں، وہ اپنے آپ کو ایک ادارہ سمجھتے ہیں۔ تو یہاں پر اسی چیز کے اوپر حملہ کیا جا رہا ہے کہ بھائی یہ ادارہ نہیں ہے، یہ انسٹیٹیوشن نہیں ہے، یہ ایک فرد واحد ہے۔ وہاں پر اگزامپل بھی عمر ایوب صاحب نے دی، کوٹنگ عمران خان، کہ مارچ 1971 کے اندر پاکستان کے ملٹری ڈکٹیٹر اور مارشل لا ایڈمنسٹریٹر یحییٰ خان جب ڈھاکہ گئے اور عوامی لیگ سے بات چیت کر کے مسائل کا حل نکال اور پولیٹیکل نیگوسیشن کے بجائے ملاقات ہی نہیں کی، وہاں سے واپس آ گئے اور انہوں نے ملٹری آپریشن کا وہاں پر حکم دیا، یہ اس کو آپریشن سرچ لائٹ کہتے ہیں، جس کے تحت آپ کو یاد ہے کہ 25 مارچ 1971 کو پاکستان آرمی کے کریک ٹروپس جو ہیں انہوں نے ڈھاکہ یونیورسٹی کے اندر وہ داخل ہو گئے، جہاں اب ڈو ناٹ نو، پاکستان آرمی کا تو کہنا ہے کہ وہاں پہ 46 کیجلٹیز فیٹیلٹیز ہوئیں، دنیا کہتی ہے کہ سینکڑوں لوگوں کو مار ڈالا گیا، بٹ اینی وے وہ جو آپریشن سرچ لائٹ کا وہاں پہ آغاز ہوا اور اس کے بعد ریسٹ آف دیٹ از ہسٹری۔ تو یہاں پر یہ کہا جا رہا ہے کہ اس کے لیے جو فرد واحد ہے وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا ڈیسیجن نہیں تھا، وہ یحییٰ خان کا فرد واحد کا ڈیسیجن تھا۔ اور اسی طرح یہاں پر اب جنرل عاصم منیر کے بارے میں بات کی جا رہی ہے، اور بات ہے کہ جنرل عاصم منیر صاحب اس وقت جرمنی میں ہیں، وہاں پہ ٹرپ کر رہے ہیں، بڑا انجوائے کر رہے ہیں اپنے ٹرپ کو۔ انالیٹیکلی اسپیکنگ یہ بڑی کریکٹ پوزیشن ہے، پولیٹیکلی اس کو ایکسپلین کرنا بڑا ڈیفیکلٹ ہے، بیکاز پاکستان میں پورا نیریٹو اس طرح سے بنایا گیا ہے کہ آرمی از چیف از آرمی، آرمی از چیف اینڈ سو آن، میں نے کئی دفعہ اس کا ذکر کیا ہے۔ انالیٹیکلی یہ بالکل ٹھیک ہے، یہ پاکستان کی جو کچھ بھی پاکستان میں ہو رہا ہے
کہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نہیں کر رہی. جب سڑک کے اوپر پولیس والے مظاہرین کے اوپر لاٹھی چارج کرتے ہیں، مارتے پیٹتے ہیں، بہت کچھ وہاں پہ ظلم و ستم ہوتا ہے، تو وہ ان میں سے بہت سے لوگ ہو سکتا ہے کہ اس پولیٹیکل فلسفی سے بالکل ایگری نہیں کرتے جس کے تحت ان کو کہا جا رہا ہے کہ مار پیٹ کرو یا سختی کرو. ہر پولیس کا افسر جو ہے، انسپیکٹر، سب انسپیکٹر جو ہے، وہ نیسیسریلی اپنے آئی جی پی کی یا پنجاب کی چیف منسٹر جو ہے اس کی پولیٹیکل فلسفی سے ایگری نہیں کرتا. لیکن چونکہ وہ ایک حکم میں بندھا ہوا ہے، ایک ہائرارکی مشینری کا حصہ ہے. لیکن پولیس کے مقابلے میں اور سول بیوروکریسی کے مقابلے میں ملٹری آرگنائزیشن جو ہے وہ تو بالکل ہی ایک مشین ہوتی ہے. جس طرح سے ایک 18 ویلر ٹرک ہے، اگر ایک 18 ویلر ٹرک کو کوئی شخص آپ کے اوپر چڑھا دے اس کے اندر بیٹھ کے، تو آپ 18 ویلر ٹرک کے اوپر ایف آئی آر نہیں کاٹیں گے، آپ اس شخص اور اس کے ڈرائیور کے اوپر ایف آئی آر کاٹیں گے. اس کو آپ الزام دیں گے، نہ کہ آپ 18 ویلر ٹرک کو دیں گے. تو انالیٹیکلی یہ پوزیشن بڑی کریکٹ ہے. پولیٹیکلی اس کو عمران خان اور تحریک انصاف کے سیل کر پائیں گے، دیٹ ریمینز ٹو بی سین. اچھا، اب اس کے ساتھ ہی ایک تھوڑی سی ایک اور چیز بھی آپ دیکھ لیں کہ پرویز الہی صاحب جو گزشتہ 48 گھنٹوں میں ان کو رہائی ملی، عدالتوں نے ان کو ضمانت دے دی، اس کے حوالے سے بھی چونکہ ہم پولیٹیکل بیک گراؤنڈ کی بات کر رہے ہیں تو خاصی چہمگوئیاں اور کوشچن دبے الفاظ میں لوگ ریز کر رہے ہیں کہ پرویز الہی صاحب کو جو رہائی ملی ہے وہ کیا عدالتوں کی اسرٹیونیس کی وجہ سے ملی ہے کہ کئی مہینوں کے بعد چونکہ ان کے کیسز میں کوئی جان نہیں تھا، کیسز تو سارے فضول ہیں، تو عدالتوں نے ایک اسرٹیو پوزیشن لے لی ہے. اور اگر عدالتوں نے اسرٹیو پوزیشن لی ہے تو پھر وہی اسرٹیونیس ڈاکٹر یاسمین راشد جو اس وقت ہاسپٹل میں ہیں، کینسر سروائیور پیشنٹ ہیں، برے حالات میں ہیں، دوسری دفعہ ہاسپٹل میں جا چکی ہیں، وہ بھی اپنے 70 برس سے زیادہ عمر کی ہیں، فارمر پنجاب کی ہیلتھ منسٹر ہیں، پروفیسر آف گائنیکالوجی رہیں، کتنے میڈیکل کالجز میں ہیڈ کرتی ہیں ڈپارٹمنٹس کو. وہی چیز اور جو تحریک انصاف کی خواتین اور لوگ ہیں ان کے لیے عدالتوں کی وہ اسرٹیونیس کیوں سامنے نہیں آ رہی اور پرویز الہی صاحب کے لیے ہی کیوں آئی ہے. تو اسپیکولیشن یہ ہے، لوگ سوچتے ہیں کہ کیا پرویز الہی صاحب کے درمیان، اسٹیبلشمنٹ کے درمیان یا پی ایم ایل این کے درمیان کسی قسم کی کوئی ڈیل یا انڈرسٹینڈنگ ہے، اور اگر وہ ڈیل اور انڈرسٹینڈنگ ہے تو وہ کیا ہے. جو لوگ یہ سوال اٹھاتے ہیں وہ اس چیز کو بھی دیکھتے ہیں کہ مونس الہی وہ کہہ رہے ہیں کہ گزشتہ چند دنوں سے مونس الہی جو ہیں وہ پہلے پھر بھی بولتے رہے، پوزیشن لیتے رہے، لیکن خاصی خاموشی رہی ہے مونس الہی کی. اور 7 مئی 2024 کو جب ڈی جی آئی ایس پی آر نے اپنی ان فیمس پریس کانفرنس کی اور تحریک انصاف پہ الزام لگایا 9 مئی کے لیے، تو مونس الہی نسبتاً اس پہ خاموشی رہے. اس کے بعد رؤف حسن والا جو واقعہ ہوا، حملے کا، جو خسرے بھیج کے حملہ کروایا گیا، اس کے اوپر بھی ابھی تک اپیرنٹلی کہنے والوں کا کہنا ہے کہ مونس الہی کا کوئی رد عمل جو ہے وہ سامنے نہیں آیا. لیکن یہی ایک لائن آف آرگومنٹ نہیں ہے. لائن آف آرگومنٹ یہ بھی ہے کہ پرویز الہی کا چونکہ ایک ٹرسٹڈ ریلیشن شپ رہا ہے پاکستان میں 1960 کی دہائی سے اب 60 برس کا ایک ریلیشن شپ ہے، تو پرویز الہی ایک برج کا رول بھی پلے کر سکتے ہیں بٹوین دی اسٹیبلشمنٹ اینڈ بٹوین عمران خان. دیٹ آلسو ریمینز ٹو بی سین کہ اس پہ کیا ہوتا ہے. اب آئیں اس 2 ڈیولپمنٹس کی طرف. عدت اینڈ سائفر کیس، بہت لوگوں کو آج یہ امید تھی کہ ان دونوں کیسز کا، عدت اور سائفر کے جو کیسز ہیں، دونوں کی آج سماعت ہوئی، دونوں کا آج فیصلہ ہو جانا چاہیے تھا. دونوں ہی کیسز ایسے ہیں جہاں پہ پروسیکیوشن حکومت مسلسل ڈیلینگ ٹیکٹکس جو ہے وہ استعمال کر رہی ہے. دونوں ہی کیسز کا آج فیصلہ نہیں ہوا، کیونکہ عدت کے اوپر فائنلائزیشن اس کی ہو گئی ہے اور اعلان کر دیا گیا ہے کہ اس کا فیصلہ اب 23 مئی ہے. 6 دن کی تاریخ دے دی ہے جج شاہ رخ ارجمند جو ہیں انہوں نے، اور وہ کہا انہوں نے کہ 29 مئی کو اس کا اعلان جو ہے وہ فیصلے کو ریزرو کر لیا ہے اور فیصلے کا اعلان جو ہے وہ 29 مئی کو کیا جائے گا. اچھا، سائفر جو ہے اس کو بھی ہو جانا چاہیے تھا لیکن وہ لٹک گیا. میں تھوڑی سی آپ کو ایک ڈیٹیل جس کی تھوڑی سی دے دوں، بیکاز ان دونوں کے اندر جو کچھ ہوا ہے عدالتوں میں، اس کا ایک پولیٹیکل بیک گراؤنڈ پس منظر جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. سائفر کے کیس سن رہے ہیں، یہ ایک اپیل ہے جو عمران خان کی طرف سے کی گئی ہے، شاہ محمود قریشی صاحب کی طرف سے، اور اس کو سن رہے ہیں چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جناب آنریبل عامر فاروق صاحب، اور ان کے ساتھ ہیں میاں گل حسن اورنگزیب. یہاں پر پروسیکیوٹر میرا خیال ہے حامد علی شاہ صاحب ہیں جو پہلے خود بھی جج رہ چکے ہیں. انہوں نے پچھلے 24 گھنٹے میں 2 انٹرسٹنگ، جو دن گزر گیا پیچھے ویڈنسڈے کا اور تھرسڈے، 2 انٹرسٹنگ لائن آف آرگومنٹ جو ہیں پروسیکیوٹر نے اختیار کیے ہیں. پہلے تو پروسیکیوٹر نے اس چیز کے اوپر پک کیا کہ چونکہ سلمان صفدر جو عمران خان کے وکیل ہیں، سلمان صفدر یہ کہتے رہے کہ ہمیں فیئر ٹرائل نہیں ملا، تو اب پروسیکیوٹر نے اپنی آواز سلمان صفدر کے ساتھ ملا کے ایک نیا آرگومنٹ پیش کرنے کی کوشش کی جج صاحبان کے سامنے، جسے جج صاحبان نے کو بہت سیریسلی نہیں لیا، اور انہوں نے
حامد شاہ صاحب کی شکل یا پروسیکیوٹر کی شکل اس طرح سے دیکھی کہ یہ سیریس بھی آپ ہیں، آپ کا دماغ ٹھیک ہے، آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ کیونکہ پروسیکیوٹر نے وہاں پہ یہ کہا ہے کہ چونکہ یہ ٹرائل ٹھیک نہیں ہوا، اس لیے اس ٹرائل کو پروسیکیوٹر نے کوشش کی کہ اس کو ریمانڈ بیک کر دیں۔ اس پہ جج صاحبان بھی مجبوراً ان کو یہ کہنا پڑا کہ آپ تو پھر مزید یہاں پہ ڈیلے کرنا چاہ رہے ہیں، اور جج صاحبان نے پروسیکیوشن کی اس ریکویسٹ کو بہت سیریسلی نہیں لیا۔ دوسری چیز جو ایک دن پہلے سے آپ کے سامنے آ چکی ہے، اور وہ چیز آج بھی چلتی رہی، وہ یہ ہے کہ جی ہمیں امریکہ کے جو ڈپارٹمنٹ آف اسٹیٹ کے ڈونلڈ لو ہیں، جو کیا ڈونلڈ لو کا کوئی انٹروڈکشن کرنے کی ضرورت نہیں ہے، تو ڈونلڈ لو کی جو ٹیسٹمنی ہے ہم اس کو بھی یہاں پہ پریزنٹ کرنا چاہتے ہیں۔ اب ہوتا کیا ہے کہ جب بھی کسی عدالت کے سامنے کوئی ٹیسٹمنی رکھی جاتی ہے تو وہ اس عدالت کے لیے ایکسکلوسیولی اسپیشلی ریکارڈ کی جاتی ہے، اور جس کی ٹیسٹمنی ہوتی ہے اس کو عدالت کراس ایگزامینیشن بھی کر سکتی ہے، ایگزامینیشن، اور پھر وہاں پہ جو وکیل صفائی ہوگا جس کے خلاف وہ ٹیسٹمنی یا وٹنس ہوگی، وہ بھی ظاہر اس وٹنس کو ایگزامن کرے گا۔ تو یہاں یہ کیا کوشش کر رہے ہیں کہ امریکہ کے ہاؤس آف ریپرزنٹیٹیو کی جو سب کمیٹی تھی فارن افیئرس کی، جہاں چند ہفتے پہلے ڈونلڈ لو پیش ہوئے، اور میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ڈونلڈ لو وہاں بڑی اپنی مرضی سے پیش ہوئے، بیکاز ڈپارٹمنٹ آف اسٹیٹ نے وہاں پر یہ کہا کہ ڈونلڈ لو جو ہیں، کیونکہ اس میں ہم چند اور لوگوں نے بھی وہاں پر پیش ہونا تھا ایویڈنس دینے کے لیے، اس میں میرا نام بھی تھا، اس کے اندر رائن گرم کا نام بھی تھا، دو تین لوگ وہاں پہ تھے۔ تو ڈپارٹمنٹ آف اسٹیٹ نے کہا کہ اگر ان لوگوں کو آپ یہاں پر لے کر آئیں گے سب کمیٹی کے سامنے تو پھر ڈونلڈ لو یہاں پہ پیش نہیں ہوں گے، پھر ڈونلڈ لو کو آپ کو سب پینا کرنا پڑے گا۔ باٹم لائن کیا ہے؟ باٹم لائن یہ ہے کہ ڈونلڈ لو اپنی مرضی سے سب کمیٹی کے سامنے آئے تھے، اور جو ان سے سوال پوچھے گئے، یہ اور بات ہے کہ پاکستان میں اس کے حوالے سے بڑی سینسیشن پائی جاتی ہے۔ میں چونکہ امریکہ کے اندر ہوں، میں آپ کو بہت ہی ایک یعنی ریلائبل طریقے سے بتا سکتا ہوں کہ ڈونلڈ لو کو بالکل کڈ گلف کے ساتھ ٹریٹ کیا گیا، ان سے کوئی سخت سوال نہیں پوچھا گیا، بالکل ایک یہ رسمن قسم کی کارروائی تھی۔ اب پاکستان کی پروسیکیوشن کہہ رہی ہے کہ ڈونلڈ لو کے ساتھ وہاں جو سوال جواب ہوئے اور ڈونلڈ لو نے جو کچھ وہاں پہ کہا اسے ہم اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر پریزنٹ کریں گے۔ دس از اے نان اسٹارٹر کیس، بیکاز میاں گل حسن اورنگزیب نے اس حوالے سے سوال بھی اٹھایا ہے کہ کیا آپ ڈونلڈ لو کو یہاں پیش کریں گے، کیونکہ پھر سوال ہے کہ پھر اگر ڈونلڈ لو کی آپ وٹنس لے کے آتے ہیں تو کیا ڈونلڈ لو کو سلمان صف تک کراس ایگزامینیشن کر سکیں گے؟ تو میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے اس چیز کو اڑا دے گی۔ باٹم لائن اینڈ رزلٹ کیا نکلا؟ اینڈ رزلٹ یہ نکلا کہ سائفر کیس میں جو پروسیکیوٹر ہیں انہوں نے کہا جی مجھے کم از کم 1 گھنٹہ اور چاہیے، مجھے منڈے تک وقت دے دیں۔ پھر منڈے کے بجائے میری انڈرسٹینڈنگ ہے کہ ٹیوزڈے تک یہ چیز اب ایڈجورن ہو گئی ہے، ڈیلے ہو گئی ہے، اور چیف جسٹس جو ہیں عامر فاروق صاحب، انہوں نے کہا 1 گھنٹہ ملے گا پروسیکیوشن کو، 45 منٹ اس کے بعد دیے جائیں گے سلمان صفدر صاحب کو، اور ٹیوزڈے کے دن ہم اس کو فائنلائز کر دیں گے۔ لیٹس ہوپ یہ ٹیوزڈے کے دن فائنلائز ہو جائے۔ میں آپ کو اپنے انالیسس سے، پولیٹیکل ججمنٹ سے بتا سکتا ہوں کہ سائفر کیس ہیز بین ڈن ٹو ڈیتھ، اس کے اندر کچھ بچا نہیں ہے۔ چودھری نظام الدین نے اس سے جتنا ایک فائدہ لینا تھا وہ لے چکے ہیں۔ شاید ان کے ذہن میں تھا کہ اس سے کوئی ڈیتھ پینلٹی نکل سکتی ہے، یہ کنویکشن بہت لمبی چل سکتی ہے، شاید کسی سٹیج پہ انہوں نے سوچا ہوگا، لیکن میری جو ڈاٹ کنیکٹنگ انڈرسٹینڈنگ ہے کہ اب وہ خود بھی یہ نہیں سوچ رہے، اب وہ صرف اس کو ایک ڈیلینگ ٹیکٹکس کے لیے استعمال کر رہے ہیں، اور پروسیکیوٹر کا یہ کہنا ہے کہ اس کو ریمانڈ بیک کر دیں یا اس میں ڈونلڈ لو کی چیز لائیں، یہ سب یہ شو کرتا ہے کہ وہ چاہ رہے ہیں کچھ دن، کچھ ہفتے اور جو ہیں گزر جائیں، اور اس سارے ٹائم پیریڈ میں وہ ایک پولیٹیکل ڈیک کو ری ارینج کرنا چاہتے ہیں۔ اور یہی وہ چیز ہے، میں گزشتہ کئی ویلاگس میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ایک پولیٹیکل ڈیک کو ری ارینج کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن راستہ اس کا بن نہیں پا رہا۔ اب آئیں اس کیس پہ، عدت کیس میں جو واقعات بھی ہے اور مذاق بھی ہے۔ یہ میں بھی آپ کو اس کے آرگومنٹ بتاتا ہوں تو اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ میں اس کے لفظ واقعات تو یہ ہے ہی، اس سے تو آپ سب ایگری کرتے ہیں، اور بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں جو پولیٹیکل آبزرورز ہیں جنہوں نے مجھے پاکستان کے اندر سے بتایا کہ عدت کے کیس کا جو فیصلہ 3 فروری 2024 کو کیا گیا، اس نے پنجاب کے دیہات میں اور پنجاب کے قصبوں میں اور گاؤں میں اور مختلف شہروں کے اندر جو پبلک اوپینین تھی وہ بہت زیادہ خلاف کر دی پی ایم ایل این کے، اور اس سے عمران خان کو اور تحریک انصاف کو بہت فائدہ ہوا، بیکاز لوگ ایک کنسرویٹو سوسائٹی کے اندر لوگوں نے یہ محسوس کیا، خاص کر کے خواتین نے، کہ یہ بہت ظلم ہوا ہے، یہ بہت بڑی زیادتی ہوئی ہے، اور یہ چیز جو ہے بیک فائر کر گئی۔ لیکن یہ ہے کیوں، مذاق کیوں، یعنی واقعات تو ہے ہی، مذاق کیوں ہے؟ یہ وہ کیس ہے جس میں ایک سیشن کورٹ کے اندر اس کو اپیل کیا گیا ہے۔ 3 فروری 2024 کا جو ٹرائل کورٹ کا فیصلہ تھا، اس کو ایک سیشن اور ڈسٹرکٹ کورٹ میں کیوں اس کی اپیل کی گئی ہے، اس کو ایک ہائی کورٹ میں کیوں نہیں اپیل کی گئی؟ یہ سوال بہت سے لوگوں کے ذہن میں ہے، میرے بھی ذہن میں ہے، لیکن میں اس کو ٹھیک طرح سے سمجھ نہیں سکا۔ رضوان عباسی صاحب گزشتہ آپ نے دیکھا کہ کئی ہفتوں سے جو پروسیکیوٹر کی سائڈ سے پیش ہوتے ہیں اور ہر کیس میں پیش ہوتے ہیں، رضوان عباسی صاحب مسلسل عدالت کو ڈاج کر رہے ہیں، خابر مانیکا صاحب بھی ڈاج کر رہے ہیں، یہ نہیں عدالت کے سامنے پیش ہوتے۔ آج بھی رضوان عباسی صاحب نہیں پیش ہوئے، ان کا ایک اسسٹنٹ پیش ہوا، پھر جج صاحب نے کہا کہ مجھے اس کو ہر صورت فائنلائز کرنا ہے۔
رضوان عباسی साहब को कहें कि वीडियो लिंक के ज़रिए जॉइन करें। मैंने चेक किया, मुझे नहीं समझ आई कि 1 बजे जो वीडियो लिंक का रिज़वान अब्बासी साहब ने पेश होना था, क्या रिज़वान अब्बासी साहब ने अपने दलाइल वीडियो लिंक के ज़रिए दिए या नहीं दिए, ये आई एम सॉरी मैं नहीं इसको मैं चेक कर सका, मुझे कोई एविडेंस इसकी नज़र नहीं आई। अलबत्ता ये था कि जो आर्गुमेंट दिया उस वक़्त उनके जो उनका असिस्टेंट था, उसने कहा कि रिज़वान अब्बासी साहब तो बहुत आना चाह रहे थे अदालत के सामने, लेकिन हम रिकॉर्ड ढूँढते रहे, जिस रिकॉर्ड की मदद से रिज़वान अब्बासी साहब ने बोलना था, वो रिकॉर्ड हम ढूँढ रहे थे, रिकॉर्ड हमें नहीं मिला। फिर हमने कहा कि अदालत का टाइम हो गया है, तो मैं यहाँ पे आ गया हूँ और रिज़वान अब्बासी साहब के लिए आप मज़ीद वक़्त एक दे दें। लेकिन वो चीज़ जज जो है शाहरुख अर्जुमंद, उन्होंने वो बात जो है वो मानी नहीं। अच्छा, अब इसमें आप देखें कि तारीख डल गई है 29 मई की। ये वैसे एक बहुत बड़ा सवाल मेरे ज़हन में है कि 23 तारीख को आप फ़ैसला महफूज़ करते हैं, सारी बात आप सुन लेते हैं, और ये कोई आज ही की बात नहीं है कि बड़ी जल्दी-जल्दी में ये आर्गुमेंट आपने सुने हैं। गुज़िश्ता कई हफ़्तों से ये दलाइल सुने जा रहे हैं। फिर क्या वजह है कि जज साहब ने आज इसका ऐलान नहीं किया? हालाँकि वो कई दफ़ा कह चुके हैं कि मैं आज ऐलान कर दूँगा, आज फ़ाइनलाइज़ कर दूँगा। कल उन्होंने ऐलान नहीं किया, कल भी वर्किंग दिन है। वो क्यों इसको उन्होंने फेंक दिया है 29 मई को? ये एक ख़ासा एक ये पुरसरार सी बात है, इसको क्या कहेंगे? एक सवाल तो बनता है बहुत बड़ा कि क्या होना है इसके दरमियान में। केस क्यों बहुत ज़्यादा वीक है? अगर आप ये देखें कि आज एक बड़ा कमाल किया, वैसे तो ये पहले भी सब कुछ था। उस्मान रियाज़ गुल जो वकील पेश हुए बुशरा बीबी की तरफ से, इमरान खान की तरफ से, उन्होंने जो समिंग अप की है, वो समिंग अप जो है, वो इस केस की पूरे मज़ाक की जो नोयत इसकी है, उसको वाज़ेह कर देती है। उन्होंने पहले ये कहा कि देखिए ख़ाबर मानेका साहब जो हैं, नवंबर 2023 के अंदर उन्होंने ये चीज़ फ़ाइल की। अगर ये वो वाक़ई उनको कोई ऑब्जेक्शन होती थी, तो वो कहीं इसको 2018 के जनवरी, फरवरी, मार्च या 2018 में कभी भी इसको फ़ाइल कर सकते थे। उन्होंने नहीं किया। सो इससे आपको क्लियरली पता चलता है कि उनकी ज़ाती इंटेंशन यहाँ पे नहीं थी। कुछ उनके कमेंट्स हैं, कुछ ये मेरे मज़ीद में मैं इसकी तशरीह कर रहा हूँ। और उन्होंने ये केस कब फ़ाइल किया? जब उनको गिरफ्तार कर लिया गया करप्शन के एक केस में, वो 15-20 दिन के लिए गुम हो गए। उसके बाद जब वहाँ से बाहर निकले, उसके बाद उन्होंने केस फ़ाइल किया। क्लियरली है कि उनके ऊपर दबाव डाला गया, और इससे 2 चीज़ें पता चलती हैं। एक तो ये कि ख़ाबर मानेका से पहले एक और शख़्स, जिसका नाम जो है वो क्या नाम था इस खबीस का? मैं अ, उम, मैंने यहाँ पे नाम इसका लिखा हुआ था, मैं आपको इसका नाम बताना चाहता हूँ कि इसका नाम जो था आई एम सो सॉरी, मैंने इसका नाम, मुझे ख़्याल था कि ज़बानी याद है। बहरहाल आपको पता है कि एक और शख़्स था जिससे पहले ये आपने पिटीशन डलवाई गई थी। उसने पहले अपनी पिटीशन विथड्रॉ की। जब उसने अपनी पिटीशन विथड्रॉ की, उतनी देर तक ख़ावर मानेका साहब गिरफ़्तार थे। उसने अपनी पिटीशन विथड्रॉ की, जिसने अपनी उसने पिटीशन विथड्रॉ की, अदालत के सामने केस विथड्रॉ किया, उसके अगले दिन ख़ावर मानेका साहब का केस यहाँ पे डाल दिया गया। इससे क्लियर इम्प्लिकेशन आप देख सकते हैं कि उससे पहले ख़ावर मानेका अच्छा आदमी है, बुरा आदमी है, जैसा कैसा भी है, उससे पहले, अपनी गिरफ्तारी से पहले ख़ावर मानेका ये केस फ़ाइल करने के मूड में नहीं थे, वो तैयार नहीं थे। 6 बरस तक उन्होंने फ़ाइल नहीं किया। उनको गिरफ्तार करके ये केस जो है वहाँ पे फ़ाइल करवाया गया। और उस्मान रियाज़ गुल ने ये भी बताया कि देखिए, ये बुनियादी तौर पे फ़ैमिली कोर्ट का केस बनता है, ये क्रिमिनल नहीं बनता है। और बात है कि प्रोसिक्यूशन ने कहा कि कानून में कोई ऐसी चीज़ नहीं लिखी कि इसको क्रिमिनल कोर्ट में जो है वो नहीं लाया जा सकता था। अब इसकी फाइनलाइज़ेशन हो गई है, उसको फ़ैसला महफूज़ कर लिया गया है। यहाँ पे फिर पॉलिटिकल डायनामिक्स प्ले करते हैं। केस में कुछ नहीं बचा, क्या मज़ीद इसको डिले करना है? क्या इसका फ़ैसला दिलवाना है? मेरा ख़्याल है कि ये जो 6 दिन रखे हैं जज साहब ने, जज साहब विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट टू हिम, मुझे बहुत परेशानी है कि 6 दिन उन्होंने क्यों रखे हैं? क्या वो 6 दिन उन्होंने इसलिए रखे हैं कि देखना चाह रहे हैं कि इस पे क्या रिएक्शन होता है, क्या रद्द-ए-अमल होता है, सरकार क्या चाहती है, चौधरी निज़ामुद्दीन क्या चाहता है? यही कम से कम इस पे कुछ समझ आ रही है, इसके अलावा तो कुछ और मुझे समझ नहीं आ रही। इसके साथ ही मैं आपको एक डेवलपमेंट बता दूँ। मौलाना फजल रहमान, पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स की बात हो रही है। एक दिन पहले वेडनेसडे की रात को मौलाना फजल रहमान के साथ तहरीक इंसाफ की एक डेलीगेशन ने मुलाकात की, जिसे लीड कर रहे थे उमर अयूब, और उनके साथ थे असद कैसर। इट मस्ट बी सेड कि असद कैसर के अंदर मुझे एक पॉलिटिकल एनिमल नज़र आता है, जो बहुत ज़्यादा पॉलिटिकल राइट लेफ्ट अप एंड डाउन इनिशिएटिव लिए जा रहे हैं। हर जगह मुझे उसमें असद कैसर नज़र आते हैं। तो असद कैसर वहाँ पे थे, जो मुझे लगता है कि उमर अयूब के मुकाबले में कहीं ज़्यादा पॉलिटिकल है। जब मैं उमर अयूब साहब की बातें सुनता हूँ, तो मुझे एक एग्ज़ेक्टिव किस्म की पर्सनैलिटी, या एक मुझे ब्यूरोक्रेटिक माइंडसेट उसमें नज़र आता है, पॉलिटिकल कम नज़र आता है। लेकिन असद कैसर के अंदर मुझे एक सियासी ज़हन जो है वो नज़र आता है। तो ये मुलाकात जहाँ पे हुई, और मौलाना से उसके बाद जब सवाल पूछे गए, मौलाना को विज़िट किया इन्होंने, तो मौलाना से अखबारी नुमाइंदों ने पूछा कि ये आप अब अलायंस को जॉइन कर लेंगे, यानी ये जो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान चल रही, तो आपकी कोई प्री कंडीशंस हैं? मौलाना ने कहा हाँ, ज़ाहिर है कि बहुत
बहुत बड़ा फैसला है और अगर मुझे इस इत्तेहाद को ज्वाइन करना है, तहरीक इंसाफ लेड इत्तेहाद को, तो मेरी प्री कंडीशंस है, मैं कम से कम एक मेरा सवाल ये है कि हमने जो नेगोशिएशन करनी है वो हमने प्रेसिडेंट के साथ करनी है, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ से करनी है, प्रेसिडेंट जरदारी से करनी है, या आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के साथ करनी है। दिस इज़ अ वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। लेकिन फ़ायदा क्या हो रहा है इन मुलाकातों का, डायरेक्शन इसकी बनती है या नहीं बनती, मौलाना आके क्या करते हैं, ये तो इट रिमेन्स टू बी सीन। लेकिन मौलाना ने वहाँ पर बड़ा कंडेम किया कि रऊफ़ हसन के ऊपर जो कातलाना हमला किया गया है, खुसरों को भेज के, उसको भी उन्होंने कंडेम किया। और तहरीक इंसाफ के मरकज़ी सेक्रेटेरिएट इस्लामाबाद में उस वक़्त जब अक़वाम मुत्तहिदा का एक डेलीगेशन और टीम वहाँ पे थी, उस वक़्त जो पुलिस ने वहाँ पे धावा बोला, उसको भी मौलाना ने कंडेम किया। तो सियासी राब्तों का कम से कम आपको एक फ़ायदा नज़र आ रहा है कि मौलाना आहिस्ता-आहिस्ता, धीरे-धीरे कम से कम एक सिम्पैथेटिक पोज़ीशन ले रहे हैं। इस हद तक तो अलायंस जो है वो आपको ये जो मीटिंग्स हैं, ये डिलीवर करते हुए आपको नज़र आ रही हैं। अब एक बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है जिसकी अभी ठीक तरह से तो खैर इंपॉर्टेंस हमें क्लियर नहीं है। शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो एक दिन के विजिट पे पहुंचे हैं मुत्तहिदा अरब इमारात। विजिट तो उनका मुत्तहिदा अरब इमारात का है, वहाँ उन्होंने मुलाकात करनी है। पहुंचे वैसे वो दुबई हैं। दुबई इज़ नॉट द सेंटर ऑफ डिसीजन मेकिंग ऑफ द मुत्तहिदा अरब इमारात, वो तो अबू धाबी है। अबू धाबी क्यों नहीं गए? पाकिस्तान से अबू धाबी की भी फ़्लाइट्स मेरा ख्याल है डायरेक्टली जाती ही होंगी। लेकिन शायद उसकी वजह यह है कि उन्होंने वहाँ पर बिजनेस लीडर्स और कंपनीज के साथ मुलाकात करनी है। एंड दुबई इज़ अ सेंटर ऑफ ऑल फाइनेंशियल एंड कमर्शियल एक्टिविटी। और सारा गोल उनका है SIFC, जो कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ का इनिशिएटिव है, जो PDM-1 गवर्नमेंट में आया था। और ख्याल ये है आर्मी चीफ का और शहबाज शरीफ साहब का कि बिलियंस ऑफ डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट्स जो हैं वो फ्लो करेंगी कहाँ? एग्रीकल्चर में, मिनरल्स में, माइनिंग के अंदर और एनर्जी सेक्टर में। अभी तक तो कोई क्लैरिटी उसकी नहीं है। और MBS का जो विजिट पाकिस्तान का था वो भी आपको पता है कि एक गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए जो है वो मुलतवी हो चुका है। लेकिन उम्मीद इनको ये है, और जो एक्सपर्ट्स हैं वो ये कहते हैं कि जो एग्रीकल्चर के अंदर जिस चीज़ को इन्वेस्टमेंट कहा जा रहा है, वो इन्वेस्टमेंट से ज़्यादा एक बड़ी ख़तरनाक चीज़ है कि पाकिस्तान का पानी इस्तेमाल होगा क्रॉप्स के लिए, और वो क्रॉप्स यहाँ से मिडल ईस्ट चली जाएंगी। तो इसको आप इन्वेस्टमेंट से ज़्यादा इसको कुछ और आपको नाम इसका देना चाहिए। IMF ने भी रिसेंटली चंद दिन पहले इस SIFC के हवाले से सवाल रेज़ किए हैं कि SIFC में जिस किस्म की एक्सक्लूजन्स और फैसिलिटेशन दी जा रही है, इसके बारे में कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं। लेकिन सबसे जो इंटरेस्टिंग चीज़ हुई है शहबाज शरीफ के विजिट में, और जो लोगों ने क्लिप सोशल मीडिया पे शेयर किए हैं, कि पाकिस्तान के मौजूदा इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग के मिनिस्टर जो हैं वो एयरपोर्ट के ऊपर एक फोटोग्राफर के तौर पे एक्ट कर रहे थे। और यानी शहबाज शरीफ उतरे हैं और लोगों से मिल रहे हैं एयरपोर्ट के टारमेक पे, एम्बेसडर बाकी सब लोगों से। और वो हमारा जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर है वो वहाँ पर एक फ़ोन उठा के शहबाज शरीफ साहब की मुसलसल उनके साथ उनकी वीडियो जो है वो बना रहा है। पता नहीं अता तारड़ साहब को एहसास भी है कि उनकी इस किस्म की हरकतों की वजह से उनका क्या इमेज जो है कन्वे होता है। डज़ ही रियलाइज़ दिस और नॉट? बट एनीवे, अभी पाकिस्तान के हवाले से इतना ही। I'll come back in a separate vlog to look at the international developments कि इसराइली लॉबी और उनके सपोर्टर्स ज़ायनिस्ट इस वक्त इतने परेशान क्यों हैं। कभी इतने परेशान नहीं थे वो जितने इस वक्त वो परेशान है। वजह इसकी बुनियादी तौर पे है क्या, लेकिन अगले vlog में डिस्कस करूंगा। थैंक यू।